बुलेटिन का आगाज इस अहम खबर के साथ कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात के सुप्रीम कोर्ट का 4 रुकनी बेंच भी टूट गया। 4 रुकनी बेंच में शामिल जस्टिस जमाल मंदुखेल ने इख्तलाफी नोट जारी कर दिया है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने केस सुनने से मुआवजत कर ली है। मजीद जानेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाई से। अदील, 5 से 4 और अब 4 से 3 हो गया ये बेंच, अब आगे क्या होगा, ये समाअत कैसे चलेगी? बुनियादी तौर पर तो देखा जाए ये 9 रुकनी बेंच से बात 3 रुकनी बेंच पर आती दिखाई दे रही है। इस वक्त कमरा अदालत नंबर 1 का मंजर ये है कि कमरा अदालत में 3 कुर्सियां लगा दी गई हैं, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जस्टिस उमरताब बंदयाल और उनके साथ जस्टिस जाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर अब ये केस सुनेंगे। इस हवाले से अगरचे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में जब आज 4 रुकनी बेंच बैठा तो उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आकर कहा कि जस्टिस जमाल मंदुखेल कल तक इस बेंच का हिस्सा रहना चाहते थे, मगर अब वो इस बेंच का हिस्सा नहीं रहना चाहते। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने अपने ख्यालात का इजहार किया और उन्होंने कहा कि मुझसे मुशावरत नहीं की गई। 184(3) का जो मामला था जो कि जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन ने फैसला दिया था और उसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन इस बेंच से अलग हो गए थे। उसके बाद जब 3 जज साहिबान की जानिब से ये फैसला किया गया, इस बेंच के 3 जज साहिबान की जानिब से, तो मुझसे मुशावरत नहीं की गई। ये खुली अदालत में फैसला नहीं किया गया कि इस केस को जारी रखना है और उन्होंने कहा कि लगता है कि मैं इस बेंच में मिसफिट हूँ। उन्होंने कहा कि मैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह इस अदालत पर रहम करे। उन्होंने ख़ुद को अलग कर लिया। तो जब उन्होंने ख़ुद को अलग कर लिया वो मज़ीद कुछ कहना चाहते थे, तो जिसके बाद जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि बहुत शुक्रिया, और उसके बाद वो अदालत जो है वो बर्खास्त कर दी गई, बेंच तहलील हो गया। अब ये 3 रुकनी बेंच जो है उसके लिए 3 कुर्सियां लगा दी गई हैं और अब से कुछ देर बाद इस केस की समाअत मुतवक्के है। जो कि जस्टिस काजी फाइज ईसा की जानिब से फैसला दिया गया था वो एक बड़ी रुकावट समझी जा रही थी, उसको एक सर्कुलर के ज़रिए ख़त्म कर दिया गया। उसको कहा गया कि ये डिसरिगार्डेड इसको समझा जाए। उसकी रीज़न ये है कि 5 रुकनी लार्जर बेंच ये फैसला दे चुका है कि आज खुद नोटिस लेने का मामला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास ये पावर्स हैं, तो ये एक तरफा तौर पर एज्यूम किया गया ये जुडिशल पावर्स। और ये जो 20 नंबर्स वाला जो मामला था इसमें इस तरह का मामला टेकअप करके ये अज खुद पावर एक्सरसाइज की गई जो कि नहीं की जा सकती थी, और ऐसे में एक सर्कुलर के ज़रिए एक जुडिशल ऑर्डर जो है उसको कहा गया कि ये डिसरिगार्डेड है। तो इस हवाले से जब ये सर्कुलर जारी हो गया तो 3 जज साहिबान का जब तहरीरी हुक्मनामा आया तो उस पर एतराज़ किया गया और ये कहा गया कि इस प्रोसीडिंग को आगे चलाया जाना चाहिए। तो जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने इस पर उन्होंने अदम इत्मीनान का इजहार किया और उन्होंने कहा कि इस तरीके से कार्रवाई को आगे नहीं बढ़ना चाहिए था, मुझसे मुशावरत नहीं की गई थी, इसको खुली अदालत में सुना जाना चाहिए था। यही वजह है कि जस्टिस जमाल खान मंदुखेल भी अब चूंकि अलग हो गए हैं, तो जो 9 रुकनी बेंच 22 फरवरी को बना था उसके बाद अब ये बात 3 रुकनी बेंच तक मुख्तलिफ मराहल से होती हुई पहुंच चुकी है। तो अब एक बात तो वाज़े हो चुकी है, वो बात ये वाज़े हो चुकी है कि ये मामला सुना जाना है, ये मामला आगे चलना है। और वो जो 3 जज साहिबान हैं जो इससे पहले भी इकरार दे चुके हैं कि ये इंतहाई अहमियत का मामला है, एक आइनी अहमियत का मामला है, अवामी अहमियत का मामला, फंडामेंटल राइट्स का मामला है, तो इस मामले को 3 जज साहिबान जो हैं अब वो सुनेंगे और ये केस अब आगे बढ़ेगा। जी अदील, अब गालिबन 3 रुकनी बेंच जो है वो समाअत करेगा। आज 5वीं समाअत है, तो दलाइल का आगाज़ कौन करेगा, कहाँ से आगाज़ होगा? जी, दलाइल का आगाज़ वहीं से होगा जहां से ये मामला रुका था, जहां से इस मामले पे ब्रेक लगी थी और उसको एक बड़ा दचका उस वक्त इस मामले में लगा जब हमारे साथ ही रहिएगा। जमाल मंदुखेल साहब ने जो है वो समाअत से माजरत की है, लेकिन उन्होंने जिस बुनियाद पे माजरत की है वो सुप्रीम कोर्ट के एतबार होना चाहिए, यकीन है, यकीन करना चाहिए। उन्होंने अपने इख्तलाफी नोट में जो बातें लिखी हैं वो इंतहाई अफसोसनाक है। अफसोसनाक इस हवाले से नहीं कि ये उन्होंने इख्तलाफी नोट दिया है, अफसोसनाक इस हवाले से कि अगर इंसाफ के आला तरीन मनसब के ऊपर
بیٹھے لوگ جو ہیں وہ ان رویوں کا اظہار کریں گے جو رویہ انہوں نے اس میں بیان کیا ہے کہ فیصلہ لکھتے وقت مجھ سے مشاورت نہیں کی گئی، میری رائے ہی نہیں لی گئی اور فیصلہ جو ہے وہ تحریر کر دیا گیا۔ یہ انتہائی جو ہے وہ افسوسناک بات ہے۔ یہ ایک قومی سانے سے کم یہ بات نہیں ہے، یہ آج پوری قوم کو، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو بارز ہیں، جو بارز کی منتخب لیڈرشپ ہے، یہ ان کے لیے سب سے پہلے یہ ایک المیہ ہے کہ یہ بات جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ دوسرا المیہ یہ ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ کی سربراہی میں ایک لارجر بینچ نے جو ہے وہ فیصلہ دیا، فل بینچ، لارجر بینچ نے، اور انہوں نے سو موٹو کے متعلق ایک بڑا مفصل فیصلہ دیا۔ وہ ایک عدالت کا فیصلہ ہے، وہ سپریم کورٹ کے ایک معزز جج کا فیصلہ ہے۔ قانون کے ایک ادنا طالب علم کے طور پہ میں نے آج تک یہ بات نہیں سنی کہ سپریم کورٹ کے بینچ کے فیصلے کو سرکلر کے ذریعے سے جو ہے وہ ان افیکٹو کر دیا جائے۔ یہ بھی آج ہوا ہے، اور رجسٹرار ہائی کورٹ نے، جس کی میں سمجھتا ہوں کہ ایک معزز جج یا ایک سپریم کورٹ کے بینچ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہے، ان کی رجسٹرار کے طور پہ جو حیثیت ہے وہ اپنی جگہ پہ وہ قابل عزت ہیں، لیکن ایک سپریم کورٹ کے بینچ کے مقابلے میں ان کی رائے اور ان کا سرکلر، اور اس سرکلر کے ذریعے سے سپریم کورٹ کے بینچ کو جو ہے وہ ان افیکٹو کر دیے گا، ان کے فیصلے کو۔ انہوں نے کہا یہ فیصلہ جو ہے یہ یہاں پہ لاگو ہوتا ہے، وہاں پہ نہیں ہوتا، وہاں پہ ہوتا ہے، وہاں پہ نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے جبکہ وہ فیصلہ جو ہے وہ فیلڈ ہولڈ کر رہا ہے، سپریم کورٹ کے اس بینچ کا فیصلہ جو قاضی فیض عیسیٰ کی سربراہی میں قائم تھا، اس نے جو سنایا ہے، وہ فیصلہ جب تک اس سے بڑا بینچ یا وہ فیصلہ چیلنج نہیں ہوتا، اس وقت تک وہ فیصلہ فیلڈ ہولڈ کرے گا، وہ سب پہ پابند ہوگا، وہ ایک سرکلر کے ذریعے سے جو ہے وہ اس کو ان افیکٹو جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ اور اگر یہ پریکٹس ہو تو پھر تو سرکلر تو پھر جاری ہونے شروع ہو جائیں گے۔ یہ پھر کوئی اور ڈویژن بھی جو ہے وہ سرکلر جو ہے وہ جاری کر سکتا ہے، کوئی جو ہے وہ کسی منسٹری کا جو ہے وہ ڈویژن وہ بھی سرکلر جاری کر سکتا ہے۔ ہم بھی جو ہے وہ روز سرکلر جاری کرتے ہیں۔ یہ انتہائی افسوسناک اور ایک جو ہے وہ المیہ کی بات ہے۔ اسی طرح سے یہ بطور قانون کے ایک طالب علم کے میں نے یہ آج تک نہیں سنا کہ کوئی معزز جج کسی کاز کے اوپر ریکیوز کر جائے اور اس کے بعد وہ دوبارہ کاز اگر سماعت کے لیے تو دوبارہ اس میں بیٹھ جائے۔ یہ بھی کبھی نہیں ہوا۔ اس بینچ میں جو کہ 9 سے شروع ہو کے اب 3 پہ آ گیا ہے، اس میں ایک معزز جج جن کا مجھے بے پناہ احترام ہے ان کی ذات کا، لیکن میں ان کے فیصلے کی بات کر رہا ہوں۔ یہ ان کا فیصلہ بھی کہ جب انہوں نے پہلے ریکیوز کیا ایک مرتبہ، بینچ سے علیحدہ ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اب یہ دوبارہ جب کاز آیا تو اب وہ بینچ کا جو ہے وہ دوبارہ حصہ ہے۔ یہ چیزیں جو ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے، کچھ اور چیزیں بھی ہیں جو اس سے متعلق جو ہے وہ جن پہ اوپر بات کی جا سکتی ہے، لیکن میں معزز چیف جسٹس آف پاکستان جو کہ پوری قوم کے بڑے ہیں، جن سے پوری قوم کو توقع ہے کہ وہ ایک بحرانی کیفیت جو ایک فرد واحد نے جو فتنہ ہے، اس فتنے نے 10 سال محنت کی ہے، 2014 سے وہ شروع ہوا ہے، اور یہ 2023 میں آ کے اس فتنے نے ملک کو اس جو ہے وہ نہج پہ لا کے کھڑا کر دیا۔ سیاسی طور پہ بحران،
इंतज़ामी तौर पे बहरान और जुडिशरी को भी उसने बहरान में मुब्तला कर दिया। मुआशी तौर पे बहरान ये भी उसी का पैदा करता है। यानी वो फितना जो है वो एक बहरानों का मंबा है। हर बुराई, हर बहरान उससे जन्म लेता है। ये जो बहरान है जो जुडिशरी में है, जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं, इसका भी माखज़ वही है। हर बुराई उसी से शुरू होती है और उसी पे जाके ख़त्म होती है। अगर काजी फैज़ ईसा के ऊपर जो है वो रेफरेंस दायर ना किया जाता और काजी फैज़ ईसा की फैमिली को इन्हीं कोर्ट में और इन्हीं सड़कों पे और ये FBR की बिल्डिंग में जो है वो रुस्वा ना किया जाता, उन्हें जो है वो उन बिल्डिंगों में जो है वो रुलाया ना जाता, तो शायद बल्कि मुझे तो यकीन है कि ये बहरानी कैफियत पैदा ना होती। ये बहरानी कैफियत भी उसी फितने के जो है वो अमल का जो है वो नतीजा है। और ये जो असम्बलियों का बहरान, ये भी उसने तोड़ी है। मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से ये अपील करूँगा कि अब इस बात का जायज़ा लेना ज़रूरी हो गया है कि ये फितना जो है ये किस तरह से इस मुल्क में जो है इंट्रोड्यूस हुआ और किस तरह से पिछले 10 सालों से इस मुल्क को जो है वो बहरान दर बहरान जो है वो का शिकार कर रहा है। और ये चाहता है कि इस मुल्क में अफरा तफरी हो, इस मुल्क में अनारकी हो और खुदा ना खास्ता मुल्क का जो है वो नुकसान हो। इस बात का भी जायज़ा लें कि इसने जो 10 सालों में किया है, इसके तमाम इक़दामात और ख़ास तौर पे ये असम्बलियाँ तोड़ने का इक़दाम जो है, इसके पीछे जो है वो कौन है। ये असम्बलियाँ आइनी तौर पे नहीं तोड़ी गई। ये असम्बलियाँ दोनों जो सूबों के वज़रा आला थे उन्होंने नहीं तोड़ी। वो बेबांगे दोहल कहते रहे कि हम नहीं तोड़ना चाहते, MPs कहते रहे हम नहीं तोड़ना चाहते। ये इस फितने की धौंस थी, इसका तकब्बर था, इसकी ज़िद थी, इसका प्रोग्राम था या इसका एजेंडा था कि इसने जो है ये असम्बलियाँ तोड़ी। इस बात का जायज़ा लिया जाना चाहिए। जब ये 9 रुकनी बेंच बैठा था तो एक मुअज़्ज़ज़ जज ने ये मामला जो है वो उठाया भी था। तो मैं अब आखिर में ये अपील करूँगा तमाम मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान से बिलअमूम और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से बिलखसूस। माशाल्लाह वो बहुत समझदार, बड़े बैलेंस्ड, बड़े दाना इंसान हैं कि इंसाफ होना नहीं चाहिए, इंसाफ होता नज़र आना चाहिए। ये आप ही का बनाया हुआ जो है ये कौल है, इन मुअज़्ज़ज़ अदालतों में बैठे हुए बड़ों का बनाया हुआ कौल है। ऐसी सूरत हाल में अब अगर फुल बेंच बैठ के इस मामले को डिसाइड नहीं करेगा, इंसाफ तो शायद हो, मैं तवक्को करता हूँ कि आप इंसाफ ही करेंगे, लेकिन इंसाफ होता नज़र नहीं आएगा। और कौम को अगर इस मरहले पे इंसाफ होता नज़र ना आया तो ये मुल्क अफरा तफरी और अनारकी का शिकार हो जाएगा। जो उस फितने का एजेंडा है वो पूरा हो जाएगा। आप उसका हिस्सा ना बने, आप कौम को अनारकी की तरफ ना धकेलें। आप या तो फुल बेंच बनाएं और इस मामले को जो है वो इस तरह से डिसाइड करें कि ये तमाम स्टेक होल्डर्स को, तमाम फ्री कैन को, जो भी इससे मुतल्लक हैं, उन सब के लिए विन विन पोजीशन हो, सब का इसके ऊपर कंसेंसस हो। अगर ऐसा ना हुआ तो मुझे ये ख़दशा है कि जिस तरह से सर्कुलर में आज ये लिखा गया है कि ये जो फ़ैसला किया है काजी फैज़ ईसा के बेंच ने वो काबिल अमल नहीं है, तो मुझे ये ख़दशा है कि फिर ऐसा होने वाला जो फ़ैसला है वो फिर काबिल अमल नहीं होगा। वो फिर एक और नए बहरान को जो है वो जन्म देगा और मुल्क को जो है वो मज़ीद उस तरफ धकेलेगा जो कि उस फितने का जो है वो एजेंडा है। बहुत शुक्रिया।
جی میں نے اپنا ذاتی موقف جو ہے وہ میں نے بڑی صراحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ پی ڈی ایم کا اور میری جماعت کا موقف جو ہے اس کے قریب قریب ہی ہوگا کہ ایسا فیصلہ جو ہے اس بحران کو ختم کرنے میں معاون نہیں ہوگا، بلکہ وہ اس کو بڑھائے گا، اور شاید اس کے اوپر سرکلر کی زبان میں جیسے معلوم ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کے بینچ کے فیصلے جو ہیں ان کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ ممکن نہیں ہوتا، تو پھر شاید اس کے اوپر بھی ممکن نہ ہو۔ میرا خیال ہے کہ آپ کا یہ سوال جو ہے یہ معزز چیف جسٹس کے مقام، ان کے عہدے اور ان کی جو شخصیت ہے اس سے یہ میل نہیں کھاتا، اس لیے میں اس کا جواب نہیں دوں گا۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے ایک دن پہلے گزشتہ روز جو ہے جسٹس فیض عیسیٰ سے متعلق اپیلیں تھیں وہ واپس لیں، اس اپیل کو واپس لینے میں حکومت کو 1 سال کیوں لگا، اور بالخصوص ایک جب کیس زیر سماعت تھا کیا آپ لوگوں نے اس پر اثر انداز ہونے کی کوشش نہیں کی؟ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ یہ قاضی فیض عیسیٰ کے کیس میں فیصلہ ہو چکا ہوا تھا، ایک کیوریٹو جو ریویو ہے نا یہ کیسے ہی یعنی یہ اس وقت کی حکومت کا ایک یعنی جو ہے وہ عدلیہ کے اوپر اور ایک آزاد منش، ایک انصاف کرنے والے جج کے خلاف جو ہے ایک اگریشن تھا، تو وہ ابھی یہاں پہ اس کی سماعت بھی نہیں شروع ہوئی، بلکہ پتہ چلا ہے کہ وہ ابھی رجسٹرڈ بھی نہیں ہوا، ادھر آفس میں ہی پڑا تھا۔ تو اس سے متعلق جو ہے وہ کیبنٹ نے پرائم منسٹر کو تقریباً 1 مہینہ پہلے اس بارے میں جو ہے وہ اختیار دیا تھا کہ وہ اس کو واپس لے سکتے ہیں، تو انہوں نے اٹارنی جنرل سے، پھر اٹارنی جنرل آپ کو معلوم ہے کہ وہ چینج ہوتے رہے، تو اس وجہ سے یہ ڈیلے ہوا ہے۔ یہ فیصلہ جو ہے یہ کیبنٹ نے کیا، اور یہ کیبنٹ نے جب فیصلہ کیا اس وقت یہ اپیلیں یا یہ درخواستیں جو ہیں وہ زیر سماعت گیا، ابھی ان کا کوئی سبب بھی پیدا نہیں ہوا۔ اچھا سر، پہلے آپ کہتے تھے عمران خان صاحب جو ہے وہ اسمبلیاں توڑیں تو ہم الیکشن کروا دیں گے، اب کہہ رہے ہیں کہ اسمبلیاں توڑی ہیں تو بحرانی کیفیت پیدا ہو گئی ہے۔ دیکھیں اسمبلیاں جو ہیں وہ انہوں نے جس طرح سے توڑی ہیں وہ طریقہ کار جو ہے وہ غلط تھا، انہیں چاہیے تھا کہ اگر وہ الیکشن چاہتے تھے تو وہ یہ آفر لے کے جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس آتے، دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھتے۔ سیاست میں فیصلے یک طرفہ نہیں ہوتے، گفتگو کے ساتھ اور کنسنسس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ اگر وہ یہ چاہتے تھے تو وہ آتے، آگے بیٹھتے، بیٹھ کے بات کرتے، لیکن وہ تو رہتے ہی کسی اور دنیا میں ہیں۔ وہ تو کہتے ہیں کہ گفتگو کرنے اور کنسنسس کے اوپر تو ان کا یقین ہی نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اس ملک کو جو ہے وہ بحران سے دوچار کیا ہے۔ لاسٹ کویسچن جی اس کے کانسیکوینسز تو بہت ڈیمیجنگ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے اس اعلیٰ ادارے پہ بھی اور اس ملک پہ بھی اپنا رحم و کرم کرے، فضل کرے، اور یہ فتنہ جو ہے یہ پاکستان کی سیاست سے مائنس ہو، اور قوم اس کا ادراک کرے، آپ اس کا ادراک کریں، لوگوں کو سمجھائیں، اور بالآخر جو ہے ووٹ کی طاقت سے اس فتنے کا جو ہے پاکستان کی سیاست سے مائنس ہونا بڑا ضروری ہے، ورنہ یہ اس نہج پہ لے کے آ گیا ہے کہ یہ اس ملک اور قوم کو کسی حادثے سے دوچار کرے گا۔ کیسے مائنس ہونا ہے، انہوں نے جیسے سرکار ہے بھٹو۔ سیاست میں فیصلے یک طرفہ نہیں ہوتے، انصاف ہوتا نظر نہ آیا تو ملک افراتفری کا شکار ہو جائے گا۔ رانا ثناء اللہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ مشاورت نہ ہونا انتہائی افسوسناک بات ہے، یہ ایک المیہ ہے، سرکولر کے ذریعے ایک فیصلے کو افیکٹو کر دیا گیا۔ یہ بینچ پہلے 9 ارکان سے جاری ہوا تھا جو اب 4 رکنی بینچ بھی ٹوٹ گیا ہے۔ ایک فتنہ ملک کو اس نہج پر لے آیا، یہ فتنہ بحرانوں کا منبع ہے، فتنہ 2014 سے اس کام میں لگا ہوا ہے۔ مزید کہا کہ اس ملک پر بحران کا ماخذ ایک وہی واحد فتنہ ہے، اس کے تمام اقدامات کا جائزہ لینا چاہیے۔ رانا ثناء اللہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ سیاست میں فیصلہ یک طرفہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہوں گے 2 بجے یہ بتایا جائے گا، کیونکہ اس سے پہلے 3 چیئرز لگائی گئی تھیں، اور یہ جو عدالتی بحران اب سنگین ہو گیا ہے، تو ایسی صورت میں حکومت بھی
حکمت عملی بنا رہی ہے کہ اس معاملے میں جب اس کیس کی سماعت شروع ہوگی تو اٹارنی جنرل نے کیا موقف سامنے رکھنا ہے اور فاروق ایچ نائک نے کیا موقف سامنے رکھنا ہے۔ جی ٹھیک ہے، عدیل ہمارے ساتھ ہی رہ کر یہ بتائیے کہ 2 بجے صرف کیا بینچ کا اعلان ہوگا یا پھر کیا سماعت کنٹینیو ہوگی، اس حوالے سے بھی بتایا جائے گا۔ ٹھیک ہے، عدیل سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا انتخابات تاخیر کیس میں نیا بینچ کن ججز پر مشتمل ہوگا۔ چیف جسٹس آف پاکستان 2 بجے اعلان کریں گے۔ عدالتی عملے کی جانب سے یہ کہا گیا ہے پنجاب اور خیبر پختونخوا انتخابات ملتوی کرنے سے متعلق پاکستان تحریک انصاف درخواست پر آج بھی یہ 5ویں سماعت ہے۔ کل جسٹس امین الدین نے کیس سننے سے معذرت کی تھی اور آج جسٹس جمال مندوخیل بھی بینچ سے علیحدہ ہو گئے تھے اور انہوں نے اپنا فیصلہ اس حکم پہ کیا تھا کہ کل حکم نامے سے اختلاف کریں گے۔ شیخ رشید اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ججز کا ایک اپنا مسئلہ ہے، میں آپ کو قوم کی ترجمانی کر رہا ہوں۔ ججز میں اختلاف رہے ہیں اور یہ نہ سمجھیں کہ آج جسٹس منیر کا دور ہے، آج جسٹس کارنلس کا دور ہے۔ آج 1947 نہیں، 1947 ہوا تو خانہ جنگی ہوگی، پھر یہاں مارا ماری ہوگی، چھینا جھپٹی ہوگی، کیونکہ لوگ تنگ ہیں، لوگوں کے مسئلے حل نہیں ہو سکتے۔ شیخ صاحب یہ بتا دیں، شیخ صاحب آپ نے کئی بار کہا تھا کہ اکتوبر میں حار ہو جائے گا، نومبر میں پار ہو۔ دیکھو میں تو اکتوبر ابھی نہیں آیا، دیکھو یہ اکتوبر کو بھی جلسے نہیں، میرا طاقتور حلقوں سے کوئی تعلق نہیں ہے 10 مہینوں سے۔ آج شام کو عمران خان کی کور کمیٹی کی میٹنگ ہے، وہاں اپنی رائے دوں گا۔ میں طاقتور حلقوں سے لڑنے کا حامی نہیں ہوں، میں رائے دے سکتا ہوں، فیصلہ کرنا عمران خان کا کام ہے، میں داروں سے لڑنے کا حامی نہیں ہوں، میں پیٹ چکا ہوں۔ میں خود جو ہے 16 دن آنکھیں بند کر کے اور پٹیاں بند کے، انہوں نے تو میرا لحاظ نہیں کیا، یہ تو اتنے بد لحاظ ہیں۔ لیکن یہ جو مہینے آ رہے ہیں بڑے اہم ہیں، فیصلہ ہونا ہے، ملک نے آگے چلنا ہے۔ ایران اور سعودی عرب ایک ہو گیا، لبنان ادھر آ رہا ہے، بحرین ادھر آ رہے ہیں، ہم دنیا میں تنہا ہو رہے ہیں، ہم مذاق بن رہے ہیں۔ کل شہباز شریف نے کیا تقریر کیا، مذاق اڑایا اپنا، اسحاق ڈار نے کیا، اور چارٹر جہازوں پہ بچت کے یہ جو فنکار ہیں ممبروں کو لا رہے ہیں، یہ چارٹر جہازوں پر ممبروں کو لا رہے ہیں، یہ چارٹر جہاز کے ممبر کام نہیں آئیں گے، عوام نے فیصلہ دینا۔ اصلاحات کے ذریعے چیف جسٹس کے اختیارات محدود کرنے جا رہے ہیں حکومت، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دیگر ادارے جس طرح وزیر اعظم یا آرمی چیف پر بھی ایسا ہونا چاہیے؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا، ابھی تو صدر کے پاس ہے نا، آپ پہلے ہی شور ڈال دیتے ہیں۔ ابھی الوی صاحب کی طرف بھی تھوڑا ٹائم دے الوی صاحب کو، یہ 60-65 دن بڑے اہم ہیں، ابھی الوی صاحب کے پاس کیس یہ جائے گا، اور یہ جس دن قصوری کے خلاف 100 موٹو ہوا تو واہ واہ ہو گئی، اور جس دن 90 دن کے الیکشن کی بات ہوئی تو آہا کر رہے ہیں، ان کے صفحے ماتم بچی ہوئی ہے۔ شیخ رشید صاحب 40 سال سے زیادہ آپ کی سیاست کا 40 نہیں 60 سال ہو گئی ہے۔ 60 سال ہو گئی ہے، آپ بتائیے گا کہ اس طرح کا آئینی بحران آپ نے دیکھا؟ اور اس قسم کا کوئی آئینی بحران نہ دیکھا، نہ آیا، نہ ہوگا، لیکن اس ملک نے آگے چلنا ہے۔ یہ نہ ہو بہت سارے لوگ جو اپنے آپ کو مسیحا سمجھتے ہیں، بہت سارے لوگ جو اپنے آپ کو ارسطو سمجھتے ہیں، اس بحران کی زد میں آ کے زمین بوس ہو جائیں۔ شیخ رشید میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ ججز میں اختلافات رہے ہیں۔ آج پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کی میٹنگ ہے، آنے والے مہینے اہم ہے۔ مزید کہا کہ 3 رکنی بینچ بننے کی امید ہے، اس ملک نے آگے چلنا ہے۔ شیخ رشید میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور ان کا کہنا تھا کہ آج پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کی میٹنگ ہے۔ راست آپ کو لیے چلیں، فواد چودھری اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ نمائندہ حکومت کی جو بنیاد ہے وہ ختم ہو جائے گی اور پاکستان نامزدگیوں پہ چلے گا۔ سیدھی بات ہے کہ اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ 8 اکتوبر کو ہم الیکشن کرانے کو تیار ہیں، وہ کیا گارنٹی ہے؟ 8 اکتوبر کا تو مطلب یہ ہے کہ اگست میں یہ حکومت چلی جائے گی اور نگران حکومت آ جائے گی۔ 3 مہینے میں کیا قیامت آ جائے گی پاکستان میں کہ ہماری معیشت بھی ٹھیک ہو جائے گی، ہماری سیکیورٹی سچویشن بھی ٹھیک ہو جائے گی، ہمیں پیسے بھی آ جائیں گے، سب کچھ ہمارا ٹھیک ہو جائے گا 3 مہینوں میں، اور پھر یہ الیکشن کرا دیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ 3 مہینوں میں پاکستان کے جو چیلنجز ہیں ان میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں الیکشن نہیں کراتے، پھر آپ پاکستان میں بھی الیکشن نہیں کرا پائیں گے، اور پاکستان ایک
गैर आइनी हुकूमत के नीचे चला जाएगा। उसे चाहे मार्शल लॉ कहें या कुछ और कहें, मर्ज़ी है आपकी, जो उसका नाम आपकी मर्ज़ी से। जिस तरह पहले चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर थे, मुशर्रफ साहब ने उसका नाम बदल के चीफ एग्जीक्यूटिव रख लिया, अब आप उसका नाम बदल के कुछ और कर लें, लेकिन ये आइनी हुकूमत नहीं होगी। और पाकिस्तान जो इस वक्त सियासी तौर के ऊपर, मुआशी तौर के ऊपर और समाजी तौर के ऊपर एक मुकम्मल कोलैप्स कर चुका है, जैसा कि हुकूमत ने बताया है सुप्रीम कोर्ट को, इसके बाद हमें एक बहुत बड़ा लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन की तरफ हम चले जाएंगे। और मुझे नहीं लगता इस वक्त किसी भी इदारे में इतनी जान है कि अगर हम एक खाना जंगी में, फॉर्मल खाना जंगी में या लॉ एंड ऑर्डर में चले गए तो वो हमें कोई बचा पाएंगे। लिहाजा पाकिस्तान में तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान को मुकम्मल आइनी कोलैप्स से बचाएं। इलेक्शन फौरी तौर के ऊपर कराए जाएं, जिस तरह कल इमरान खान साहब ने कहा, ये हमारा मसला नहीं है 3 का बेंच हो, 5 का बेंच हो या फुल कोर्ट हो, ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब का प्रेरोगेटिव है, वो जो फैसला करेंगे कौम उनके साथ खड़ी है। लेकिन हमें आइन के अंदर हमें चाहते यही हैं कि आर्टिकल 224 के अंदर अमल हो और इलेक्शन 90 दिनों के अंदर होने का जो असूल है उसको अपहेल्ड किया जाए और इसी में कौम की बका है। अच्छा ये बताइएगा कि राना साहब ने जो कहा है कि तमाम बहरानों का जो जन्म लेते हैं वो इमरान खान से लेते हैं, आप क्या समझते हैं? मौजूदा बहरान भी वो उनके ऊपर ही डाल रहे हैं। सर देखिए, ये तो एक अहमकाना बात है। इमरान खान पाकिस्तान के लोगों की एक सॉवरेनिटी का सिंबल है। इक़्तिदार आला पाकिस्तान के अवाम का होगा उसकी जो अलामत है वो इमरान खान है और इमरान खान ही पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदगी करते हैं। तो फिर उस पर अमल दरामद मुश्किल हो जाएगा, यानी कि क्लियर मैसेज। जो हुकूमत चीफ जस्टिस के और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल नहीं करेगी उसके साथ वही होगा जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साथ हुआ था या नवाज शरीफ के साथ हुआ था। फिर शहबाज शरीफ और काबीना को घर जाना पड़ेगा और नई हुकूमत आके इम्प्लीमेंट करेगी। आपकी नज़र में फुल कोर्ट का मुतालिबा क्यों किया जा रहा है, या आप सिर्फ ये बताइएगा? देखिए, बात यह है, मैंने आपको दोबारा अर्ज़ की, हमारा मसला नहीं है ये, सुप्रीम कोर्ट का एक अंदरूनी मसला है। वो चीफ जस्टिस साहब का इख्तियार है बेंच बनाना, वो जो बनाएंगे उस पर अमल दरामद होगा। हुकूमत आर्टिकल 187 के तहत, 190 के तहत मुकम्मल तौर के ऊपर आइन में ये बाउंड है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर अमल दरामद हो, और जो हुकूमत अमल दरामद नहीं करेगी वो घर जाएगी, नई हुकूमत आएगी वो अमल दरामद करेगी।